नॉलेज क्लब डॉक्टर अबिद अशर हमारे बैटलियन चीफ हैं और हियर वी गो हुसैन लाइट्स ऑफ माजी माजी कितने हो यू या मैं कितने हूँ
علیکم ناظرین. آج ہمارے ساتھ ضلع بھر ٹاپ کرنے والے ہونہار طالب علم علی امجد موجود ہیں جو پنجاب کے ایک دیہی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں شاید تمام تعلیمی سہولیات بھی میسر نہیں، مگر پھر بھی ان تمام مشکلات کے باوجود انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اس ملک میں کچھ بھی حاصل کرنا ناممکن ہے. تو آئیے ملتے ہیں علی سے. جی علی، اب آپ کہنا چاہیں کہ میں آگے ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ، ڈاکٹر بننا چاہیں. ڈاکٹر بننے کی کوئی خاص وجہ؟ یہ بچپن سے ہی میری خواہش تھی. میرا خواب تھا کہ سفید کوٹ میری پہچان ہو، میں لوگوں میں بلاؤ محبوب کے لیے کام کروں. ہمارے ملک کو آپ جیسے ہی نوجوانوں کی ضرورت ہے جو قائد اور اقبال کے اس ملک کو سنبھالے اور اس ڈوبنی کشتی کو ڈوبنے سے بچائے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے. میرے پروگرام کی زندہ بننے کے بہت بہت شکریہ. میں نے کے ایل ایم گریس میں پڑھی ہے. اور نہیں تو کیا،
Other than that, try to enjoy yourself over here as much as you want. Thank you, sir. My pleasure.